अस्सलाम वालेकुम साथियों, मेरा नाम मोहसिन काज़ी है और मैं एक माइंडफुलनेस मेडिटेशन टीचर हूँ। माइंडफुलनेस मेडिटेशन एक तरह की मेडिटेशन है। इस दुनिया में कई तरह की मेडिटेशंस हैं और उनमें से एक काइंड जो है वो माइंडफुलनेस है। मेडिटेशन अपनी तवज्जो, अपने ध्यान को ट्रेन करने का एक प्रोसेस होता है। ज़िंदगी में हम जिस चीज़ पे ध्यान देते हैं वो चीज़ बढ़ती है। अगर हम अपनी ज़िंदगी की या इस दुनिया की नेगेटिविटी पे ध्यान दें तो हमारी ज़िंदगी में नेगेटिविटी बढ़ती है। अगर हम पॉजिटिविटी पे ध्यान दें तो पॉजिटिविटी बढ़ती है। अगर हम उम्मीद, होप पे ध्यान दें तो ज़िंदगी में उम्मीद और होप बढ़ता है। तो ये ध्यान देना, ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि मैं एम्फसाइज़ करना चाहता हूँ कि ध्यान देना या तवज्जो जिसको हम कहते हैं, वो सब कुछ है। वो हमारी क्वालिटी ऑफ लाइफ को डिटर्मिन करती है, वो हमारी ज़िंदगियों को डिटर्मिन करती है और इवेंचुअली वो जो हमारी इस दुनिया है उसको डिटर्मिन करती है। तो माइंडफुलनेस मेडिटेशन एक ऐसी प्रैक्टिस है जो कि हमारी तवज्जो, हमारे ध्यान को ट्रेन करती है। ठीक है, मैं आज आपके साथ एक प्रैक्टिस करूँगा और इस प्रैक्टिस को हम कहते हैं बॉडी स्कैन, अंग्रेज़ी में बॉडी स्कैन। इस प्रैक्टिस में हम अपनी तवज्जो को अपने जिस्म के मुख्तलिफ़ हिस्सों की तरफ लेके जाएंगे और ऑब्ज़र्व करेंगे बस कि क्या हो रहा है, और हमने कुछ नहीं करना। और वो मैं आपको गाइड करूँगा आहिस्ता आहिस्ता। एक चीज़ मुझे आपको बतानी है कि हमारा जो ये ब्रेन है, अल्लाह ताला ने हमें जो ये जहन दिया है, इसका काम है सोचना। ठीक है, जिस तरह हमारी आँख का फंक्शन है देखना, इस तरह हमारे ब्रेन का फंक्शन है सोचना। जैसे हमारा जो मुंह है, इसका फंक्शन है सलाइवा या थूक क्रिएट करना ताकि हम अपने खाने को, फूड को डाइजेस्ट कर सकें। इसी तरह हमारा जो माइंड और हमारा जो ब्रेन है उसका फंक्शन है सोचना। ठीक है, तो ड्यूरिंग योर मेडिटेशन, आपकी मेडिटेशन के दौरान आपका दिमाग इधर उधर जाएगा। ठीक है, हम मेडिटेशन इसलिए नहीं करते कि हम किसी तरह अपने दिमाग को रोक लें, अपनी तवज्जो को रोक लें। नहीं, हम इसलिए करते हैं ताकि हम अपनी तवज्जो को ट्रेन कर सकें आहिस्ता आहिस्ता। और उसको ट्रेन करने का तरीका ये होता है कि जब आपकी तवज्जो मेडिटेशन से हट के किसी सोच पे चली जाए, खाना पकाने पे चली जाए, या आपने जो काम करना है उस पे चली जाए, और आपको जैसे ही ख्याल है अरे मेरी तवज्जो हट गई, उस लम्हे धीरे से, प्यार से, मोहब्बत के साथ आहिस्ता आहिस्ता अपनी तवज्जो को वापस लें, लेकिन प्यार से। अगर आपकी तवज्जो, आपका ध्यान जिद करे कि नहीं मैंने अभी वहीं रहना है, तो उसको थोड़ी देर रहने दें, कोई बात नहीं। जैसे हम एक बच्चे को कोई चीज़ सिखाते हैं प्यार से, मोहब्बत से, उसी तरह अपनी तवज्जो को भी प्यार मोहब्बत से सिखाते हैं, आहिस्ता आहिस्ता लेके आते हैं। ठीक है, धीमे धीमे, आहिस्ता आहिस्ता। ठीक है, तो ये आज की प्रैक्टिस है। ये मुझे चंद बातें थी जो आपको बतानी थी। अब हम प्रैक्टिस शुरू करेंगे। प्रैक्टिस शुरू करने से पहले मेरी गुजारिश ये है कि आप अपने सेल फोन्स को साइलेंट पे कर दीजिए। ठीक है, ऐसे अंदाज में बैठ जाएं जहाँ आपकी कमर जो है वो सीधी हो, रिलैक्स्ड हो। सीधे अकड़ के ना बैठें, तकलीफ ना दें, लेकिन जैसे इस वक्त मैं बैठा हूँ रिलेटिवली सीधा और रिलैक्स्ड मेरी इस वक्त बॉडी है। आप ज़मीन पे भी बैठ सकते हैं, आप कुर्सी पे भी बैठ सकते हैं, आप लेट भी सकते हैं इस एक्सरसाइज के लिए अगर जगह है तो, लेकिन ज़रूरी नहीं है।
دوسری چیز یہ ہے کہ میرا انویٹیشن ہے کہ آپ اپنی آنکھوں کو بند کر لیں، لیکن اگر آپ آنکھ نہیں بند کر سکتے، اگر آپ کو تکلیف ہے اس میں، تو اپنی نظروں کو بس جھکا لیں. ٹھیک ہے، ہم پریکٹس سٹارٹ کریں گے بیل کے ساتھ یا گھنٹی کے ساتھ، اور اسی کے ساتھ ہم اینڈ کریں گے. اپنی آنکھوں کو اجازت دیں کہ وہ بند ہو جائیں. اگر یہ آپ کے لیے مؤثر ہے تو، اگر مؤثر نہیں ہے تو بس اپنی نگاہوں کو جھکا لیجیے، یا زمین پہ کسی پوائنٹ پہ فکس کر لیں. اس انداز سے بیٹھیں کہ آپ کا جسم ریلیکسڈ ہو، آپ کی کمر سیدھی ہو، اور آپ کو توجہ دینے میں آسانی ہو. اس پریکٹس کا نام ہے باڈی اسکین. اس پریکٹس میں ہم اپنے جسم کے مختلف حصوں پہ اپنی توجہ کو لے کے جائیں گے. سب سے پہلے میں آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ آپ اپنی باڈی کو اسکین کریں، یعنی کہ اپنی توجہ کو اوپر سے نیچے تک لے کے جائیں، اپنے سر سے لے کے اپنی گردن، شولڈر، سینہ، ٹانگیں. ایک بار اپنی توجہ کو اوپر سے نیچے تک لے کے جائیں اور دیکھیں کہ آپ کیا محسوس کر رہے ہیں اس وقت اپنے جسم میں. شاید کچھ گرمی کا احساس ہو، یا شاید کچھ ٹینشن ہو، یا شاید کوئی اور احساسات ہوں. شاید کہیں آپ کو لگے کہ آپ کا جسم جکڑا ہوا ہے، یا شاید آپ ریلیکسیشن محسوس کر رہے ہیں. مختلف سینسیشنز ہوں. چند لمحے لیں اور غور کریں کہ اس وقت آپ اپنے جسم میں کیا محسوس کر رہے ہیں. اور اب میں آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ آپ اپنی توجہ کو اپنے سر کی طرف لے آئیں. سر کے اوپر والے حصے، جہاں پہ آپ کے بال ہیں. کچھ لمحوں کے لیے اپنی توجہ کو یہاں پہ رکھیں اور غور کریں کہ آپ یہاں پہ کیا محسوس کر رہے ہیں. اگر یہ حصہ کچھ سکون چاہتا ہے تو اس کو ریلیکس کریں، سافٹ، نرم کر لیجیے. اب میں آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ آپ اپنی توجہ کو اپنے ماتھے کی طرف لے آئیں. غور کریں یہاں کیا چل رہا ہے. ساتھ ساتھ
अपने माथे को रिलैक्स कर लीजिए, सॉफ्ट या नरम कर लें। यहाँ के मसल्स को ढीला छोड़ें। और अब अपनी तवज्जो को अपने चेहरे की तरफ ले आइए, अपनी आंखों की तरफ पहले, और अपनी आंखों को भी रिलैक्स करें। हमारी आंखें छोटे छोटे मसल्स से बनी होती हैं, इनको ढीला छोड़ें। सॉफ्ट या नरम कर लीजिए अपनी आंखों, नरमी महसूस करें अपनी आंखों और इनको ढीला छोड़ें। इसके बाद अपनी तवज्जो अपने जॉ या जबड़े की तरफ ले आइए। हमारा जबड़ा अक्सर बहुत टाइट हो जाता है, इसको ज़रा ढीला छोड़ें। चाहे आपका थोड़ा सा मुंह भी खुल जाए, कोई बात नहीं। और साथ साथ अपनी ज़बान को भी रिलैक्स करें। बिल्कुल सॉफ्ट कर लें, रिलैक्स कर लें, ढीला छोड़ दें। और अब अपनी तवज्जो को अपने पूरे चेहरे की तरफ ले आइए और अपने पूरे चेहरे को रिलैक्स कर लीजिए। इसको ढीला छोड़ दें, इसके मसल्स को ढीला कर दें, चाहे वो आँखें हों, आपका जबड़ा हो, आपके चेहरे की स्किन हो, इसमें इसको ढीला कर दें, नरम कर दें। आज़ाद कर दें इसको। अब मैं आपको दावत देता हूँ कि आप अपनी तवज्जो को अपनी गर्दन की तरफ ले आइए। अपने गर्दन के पिछले हिस्से, जिसको हम गुद्दी भी कहते हैं, और अपनी गर्दन के अगले हिस्से, जिसको हलक का हिस्सा भी कहा जाता है, इन दोनों हिस्सों को भी ढीला छोड़ें। सॉफ्ट कर लीजिए, आज़ाद कर लीजिए। इसके बाद मैं आपको दावत देता हूँ कि आप अपनी तवज्जो को अपने कंधों की तरफ राग़िब करें और अपने कंधों को ढीला छोड़ें, इनको आज़ाद करें, रिलैक्स करें। हमारे कंधे बहुत लोड उठाते हैं। जब हमें टेंशन होती है तो वो उसकी सारी जिम्मेदारी हमारे कंधे ले लेते हैं। उन कंधों को ढीला छोड़ें, रिलैक्स करें।
کسی بھی لمحے آپ کو محسوس ہو کہ آپ کی توجہ ادھر ادھر چلی گئی ہے تو اس میں گھبرانے کی کوئی بات نہیں. جب آپ کو یاد آئے کہ آپ کی توجہ ہٹ چکی ہے، بس اسی لمحے محبت سے اپنی توجہ کو دعوت دیں کہ وہ واپس میڈیٹیشن کی طرف آ جائے. اس دعوت دینے کے مرحلے کو ہی ہم مائنڈ فلنس کہتے ہیں. اب میں آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ آپ اپنی توجہ کو اپنے سینے کی طرف راغب کریں اور اپنے سینے کو ڈھیلا چھوڑیں. اس کے مسلز کو بھی ریلیکس کریں. اور اب اپنی توجہ کو اپنے پیٹ کی طرف لے کے آئیے اور اپنے پیٹ کو ڈھیلا چھوڑ دیجیے. اس دور میں ہمارے پیٹ کو لے کے بہت شرم کا احساس ہوتا ہے. کسی کا پیٹ بڑا ہے تو وہ شرم میں ہے، کسی کا پیٹ کسی طرح ہے، کسی کا پیٹ کسی طرح ہے. تو اپنے پیٹ کو آزاد کر دیجیے. وہ جیسا ہے اس کو ویسا رہنے دیں. ڈھیلا چھوڑ دیجیے بیٹا. ریلیکس کریے اس کو. اور اب اپنی توجہ کو اپنی کمر یا اپنی پیٹھ کی طرف راغب کر لیجیے. پہلے اپنی پیٹھ کے اوپر والے حصے کی طرف اور پھر درمیانے حصے کی طرف اور پھر کمر کے نچلے حصے کی طرف اپنی توجہ کو لے جائیں. اور اپنی کمر کو بھی ڈھیلا چھوڑ دیجیے. ریلیکس کر لیں اور نرم یا سافٹ کر لیجیے. اس کے بعد میں آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ اپنی توجہ کو اپنے پیروں اور اپنی ٹانگوں کی طرف لے آئیے. اپنے تھائز کی طرف، ٹانگوں کا جو اوپر والا حصہ ہوتا ہے گھٹنے سے اوپر. اور محسوس کریے، غور کریں کہ یہاں آپ کیا محسوس کر رہے ہیں. اگر اس حصے میں بھی کسی قسم کی ٹائٹنس ہے تو اس کو بھی لوز کر لیجیے، ڈھیلا چھوڑ دیجیے. اس کے بعد
میں آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ آپ اپنی توجہ کو اپنے گھٹنوں کی طرف لے آئیے. تھوڑا وقت یہاں گزاریں، گھٹنوں کو محسوس کریں. اور پھر اپنی توجہ کو اپنے پیر کے نچلے حصے کی طرف راغب کر لیجیے. اپنے کاف مسلس کو محسوس کریں، اپنے شن کے مسلس کو محسوس کریں. یہ سب آپ کے ٹانگ کے نچلا حصہ ہے. اس کو بھی ریلیکس کر لیجیے اور لوز کر لیجیے. اور اب اپنی توجہ کو اپنے پیروں کے نچلے حصے یعنی کہ پیر کے سول کی طرف لے آئیے اور انگلیوں کی طرف لے آئیے اور ان کو بھی ریلیکس کریے، سافٹ کر لیں. اور ایک بار پھر میں آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ اپنی توجہ کو اوپر اپنے پورے جسم میں لے کے جائیے، اوپر سے نیچے تک اپنی باڈی کو اسکین کریے. پیروں سے گھٹنوں کی طرف، گھٹنوں سے ٹانگ، ٹانگ سے سینہ، پیٹ، کمر، گردن اور سر کی طرف لے کے جائیے. اور غور کریں کہ اب آپ کا جسم کیسا محسوس کر رہا ہے. اب یہاں پہ کیا چیزیں محسوس کر رہے ہیں. اور آپ جو بھی محسوس کر رہے ہیں یہ صحیح غلط نہیں ہے، بس جیسا ہے ویسا ہی ہے. اور اب میں آپ کو دعوت دوں گا کہ آپ اپنی توجہ کو اپنے جسم سے ہٹا لیجیے اور چند لمحے بس دیکھیں کہ آپ کی توجہ میں کیا چیز آتی ہے. اور جو بھی چیز آئے، چاہے وہ کوئی سوچ ہو، چاہے وہ کوئی بات ہو، چاہے وہ توجہ جسم کی طرف جائے یا سانس کی طرف جائے، بس اس کو نوٹس کریں یا غور کریں اس پہ. دیکھیں کہ آپ کی توجہ کہاں کہاں جا رہی ہے. اپنی سوچ میں مبتلا نہ ہو، البتہ اپنی سوچ پہ توجہ دیں، اس پہ دور سے غور کریں. دیکھیں کہ کس طرح آپ کی توجہ اس سوچ کی طرف جاتی ہے. چند لمحوں میں ایک بار پھر بیل یا گھنٹی بجاؤں گا اور اس کے بعد ہم اپنی پریکٹس کا اختتام کریں گے. اور جب بھی آپ کمفرٹیبل محسوس کریں
تو اپنی آنکھوں کو کھول لیں اور آہستہ آہستہ اپنی توجہ کو ایک بار پھر اس کمرے میں لے کے آئیے. کوئی جلدی نہیں ہے، اپنا وقت لیجیے. اگر آپ چاہیں تو آپ اپنی تھوڑی باڈی کو ہلا بھی سکتے ہیں تاکہ تھوڑی سی ایک بار پھر توانائی آئے آپ کی باڈی کے اندر. ساتھیوں، یہ تھی آج کی میڈیٹیشن، اور میری دعا ہے کہ اس سے آپ کو فائدہ ہو اور آپ کا دن اچھا گزرے. شکریہ.